میرا نام آصف ذیشان ہے. میں راولپنڈی سے بلانگ کرتا ہوں اور میں نے پرابلمس تھی دو. ایک میرے شولڈر کا پرابلم تھا اور ایک میری نیک کا پرابلم تھا، جس کی وجہ سے میں 3 مہینے میں نے ڈفرینٹ ویگرس سے علاج کروائے، میڈیکیشنز لیں، مساج کروائے، ہاٹ تھیراپی کی، کولڈ تھیراپی کی، اور اس کے ساتھ مجھے آرام نہیں آیا. پھر اس کے بعد میں ادھر آیا ہوں اور میں نے اپنے ایڈجسٹمنٹ کروائی ہے، اور میری جو پین ہے اب فائنل میرا سیشن ہوا ہے، اور اس کے بعد مجھے پین یہاں پر بہت محسوس ہو رہی ہے کہ اب یہ کم ہوتی جا رہی ہے. اور میرے 6 سیشنز ہوئے تھے اور اب بہتر ہے. میرا ایکسپیرینس فی الحال بہت اچھا رہا ہے. آگے اب جیسے جیسے دن جائیں گے تو مجھے پتہ چلے گا یہ کیا سچویشن لے کے آیا میرے لیے. اور میری ایڈوائز لوگوں کے لیے ہوگی کہ اگر آپ میڈیکیشنز اور انجیکشنز کے ذریعے ٹیمپریریلی بہتر ہو سکتے ہیں، اگر یہ والا کام کروا لیں آپریشن سے بنسبت میرے خیال میں بہتر ہے. اس میں ایڈجسٹمنٹ ہے، نیچرل ہے.